औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेशन हब के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। आज की बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। इसराइल के वज़ीर ख़ज़ाना ने बेशर्मी की तमाम हदूद पार कर दी। इसराइल के वज़ीर ख़ज़ाना ने फ़लस्तीनियों को गज़ा से निकलने का हुक्म जारी कर दिया। साथ ही इसराइल और हिज़्बुल्लाह आमने सामने। हिज़्बुल्लाह के इसराइल पर शदीद और ताबड़तोड़ हमले, बड़ी खबर सामने आ गई। और साथ ही वीडियो के आखिर में बताएंगे कि इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू बंकर में छुप गए। हमास ने इजरायली वज़ीर आज़म का ताक़ुब कर लिया। कब तक उनको निशाना बनाया जाएगा, हमास का ऐलान। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन गिरामी, 7 अक्टूबर 2023 के बाद की जो जंग शुरू हुई थी फ़लस्तीन और गज़ा में, जो इजरायली जहरियत, जो इजरायली दहशतगर्दी, जो इजरायली गुंडागर्दी सामने आई है, उसकी मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती। इतने लोग तो जर्मनी के नाजी ने भी नहीं मारे थे जितने नेतन्याहू मार चुका है। अब इजरायली वज़ीर ख़ज़ाना का एक बड़ा बयान मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। उन्होंने तमाम बेशर्मी की हदें अबूर कर दी हैं। उनका कहना है कि हम हुक्म जारी करते हैं कि गज़ा से निकल जाओ। फ़लस्तीनियों को ये पैगाम इजरायली वज़ीर ख़ज़ाना की तरफ से दिया गया है। और उन्होंने कहा है कि फ़लस्तीनियों के जो टैक्स फंड्स हैं उसमें $26 मिलियन जो इजरायली बैंकों में हैं, हम उसको ज़ब्त करने का ऐलान करते हैं। अब मैं आपको बड़ी खबर, इसकी तफसीलात में बताने से पहले ये बताता चलूँ कि इजरायली वज़ीर ख़ज़ाना पहले भी इस तरह के सख्त किस्म के बयानात दे चुके हैं। पहले वो फ़लस्तीनियों को गज़ा में भूख व अफलास से मारने की धमकी दे चुके हैं और अब इस तरह के ओछे हथकंडे वो इस्तेमाल कर रही हैं। वज़ारत ख़ज़ाना ने रात गए एक बयान जारी किया है, यानी कि आज रात को, कि फ़र्ज की बेज़ब्तगी और दहशतगर्दी से निपटने के लिए हमारे जो इक़दाम हैं वो गज़ा और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जारी रहेंगे। उन्होंने फ़लस्तीनी अथॉरिटी पर, जो इसराइल के मकबूजा मगरबी किनारे के कुछ हिस्सों पर हुकूमत करती है, फ़ंड का रुख और दहशत गर्दों के ख़ानदानों की जानिब मोड़ने का भी इल्ज़ाम आयद किया है। वज़ारत ख़ज़ाना के बयान में कहा गया है ये 5वां मौका है जब उसने वो फ़ंड रोके जो इसराइल फ़लस्तीनी अथॉरिटी की नुमाइंदगी करते हुए जमा करता है। इसके अलावा फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने AFP की जानिब से तबसरे की दरख्वास्तों पर फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उन्होंने कहा है कि फ़लस्तीनियों को चाहिए हमारे मुल्क से निकल जाएं। यानी कि अब वो गज़ा को भी इसराइल अपना मुल्क समझ रहा है और इसराइल पहले ही बहुत सारे इलाकों पर कब्ज़ा कर चुका है। खान यूनिस तक इसराइल के टैंक खड़े हैं और दीगर जो इलाके हैं बैत लाहिया में इसराइल के जो है वो दहशत गर्दी जारी है और जिसकी वजह से उनका जो ज़मीनी ऑपरेशन है वो जारी है। अब हमास के ख़िलाफ़ वो एक फ़ज़ाई ऑपरेशन कर रही हैं और ज़मीनी ऑपरेशन कर रही हैं, तो ये दोनों जानिब यानी कि जो ऑपरेशन ये है वो हो रहा है। इसके अलावा हमास की तरफ से इसका मुंह तोड़ जवाब आया है। उन्होंने कहा है कि गज़ा से इसराइल के मुकम्मल इनखला की शर्त से दस्तबरदार नहीं होंगे। उन्होंने कहा है कि हम दस्तबरदार नहीं होंगे। उन्होंने कहा है कि हमने नेतन्याहू के बंकर्स का ताक़ुब कर लिया है, जल्द ही नेतन्याहू को निशाना बनाया जाएगा। हमास के एक अहम रहनुमा सामी अबू ज़हरी का कहना है कि तंजीम इस वक्त जंग के ख़ात्मे के लिए वसासतकारों की जानिब से नई तजावीज़ पर गौर कर रही है। मंगल के रोज़ एक रिकॉर्ड बयान में उन्होंने बावर कराया है कि इन तजावीज़ में गज़ा की पट्टी से इसराइल का मुकम्मल इनखला भी शामिल होना चाहिए। फ़ायर बंदी से मुतल्लिक मुज़ाकरात के हवाले से अबू ज़हरी का मज़ीद कहना था कि हमास ने फ़ायर बंदी और कैदियों के तबादले के हवाले से नई तजवीज़ात पर बातचीत के लिए वसासतकारों की दरख्वास्त का मस्बत जवाब दिया है। इस सिलसिले में बाज़ मुलाकातें हुई हैं और अभी मज़ीद मुलाकातें होंगी।
حماس رہنما نے واضح کیا کہ حماس کی جو تنظیم ہے، ہم جو ہے وہ تعاقب کر رہے ہیں اسرائیل کے وزیر دفاع کا، اسرائیل کے وزیر خزانہ کا، اسرائیل کے آرمی چیف کا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے نیتن یاہو کا تعاقب کر لیا ہے اور جلد نیتن یاہو کو نشانہ بنایا جائے گا۔ نیتن یاہو جب یہ سن کر، نیتن یاہو کی جو چیخیں ہیں وہ آسمانوں تک پہنچنے لگی ہیں۔ نیتن یاہو بنکرز میں بھیگی بلی بن کر وہ بیٹھا ہے۔ اس کے علاوہ لبنان میں اسرائیلی بمباری جاری، سعودی شہر میں حزب اللہ کے کمپاؤنڈ پر حملہ، حزب اللہ کا جوابی وار سامنے آ گیا۔ حزب اللہ کی جانب سے میزائلوں کی بارش کر دی گئی ہے۔ ایک بار پھر کہا جا رہا ہے کہ لبنان میں اسرائیلی فوجی حملے جاری ہیں اور اطلاعات کے مطابق اسرائیلی افواج نے سیدہ شہر میں حزب اللہ کے کمپاؤنڈ پر شدید قسم کی بمباری کی ہے۔ اعلیٰ عربیہ القدس کے نامہ نگار کے مطابق اسرائیل نے جنوبی لبنان کے علاقوں پر کئی فضائی حملے کیے۔ سیدہ کے علاقے میں اسرائیلی فوج نے حزب اللہ کے سید الشہداء کمپاؤنڈ کو نشانہ بنایا۔ حزب اللہ نے جواباً اسرائیل پر میزائلوں کی بارش کر دی۔ خطرناک ترین حملے اسرائیل پر کیے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ تل ابیب کا جو ایک بیس ہے، جو اسرائیلی بیس ہے، اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے۔ اور یہ حملے ایسے وقت میں سامنے ہیں جب ایکسس رپورٹ نے دونوں کا حوالہ دیتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو منگل کی شام متعدد وزراء اور فوجی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے سربراہوں کے ساتھ سفارتی رابطوں پر بات چیت کریں گے تاکہ لبنان پر جنگ ختم کرنے پر غور کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کا جو دعویٰ ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ حزب اللہ کو جو نیا سربراہ ہے نعیم قاسم، وہ زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہے گا، یعنی کہ اسرائیل پہلے ہی ٹارگٹ پر رکھے ہوئے ہیں نعیم قاسم کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم جلد اس کو نشانہ بنانے والے ہیں۔ یہ جو اعلان ہے یہ یعنی کہ آج صبح کیا گیا ہے۔ حزب اللہ کی قیادت کے لیے تمام ایک ماہ قبل حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کی اسرائیلی بمباری سے بیروت میں ہلاک ہونے اور ان کے بعد ان کی جو جانشینی کے لیے نامزد کیے گئے ہاشم صفی الدین کی بھی ہلاکت ہو جانے کے باعث کرنا پڑا ہے۔ اس نئی نامزدگی پر اسرائیلی وزیر دفاع یوو گلینڈ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا ہے کہ یہ بھی لمبے عرصے کے لیے نہیں رہیں گے۔ اسرائیل جو آج کل قتل و غارت اور نسل کشی کی مشین کے طور پر پورے خطے میں ایک ریاست کے طور پر سامنے آیا ہے، اس لیے کہہ رہا ہے کہ اس نے حزب اللہ کے عملاً 2 سربراہان کو قتل کر لیا ہے، جو اس کے نزدیک بڑی کامیابی تصور کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اب بات کرنے والے ہیں تھوڑی سی ایران اور اسرائیل کی جو جنگ ہے۔ ایران اور جو اسرائیل نے ایران پر حملے کیے تھے اس کے جو سیٹلائٹ مناظر وہ منظر عام پر آ گئے ہیں، اور میں آپ کے سامنے اسکرین پر وہ نظر آ رہا ہوگا کہ چند روز قبل جو اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملے کیے گئے تھے اور فضائی حملے کے جو نقصانات ہیں اس کے بارے میں جو متضاد اطلاعات آ رہی تھیں، اب جو ہے سیٹلائٹ جو مناظر ہیں وہ اسرائیل نے جاری کیے ہیں۔ اس حوالے سے جو مناظر جاری ہوئے ہیں ان میں ایران کے اہم مراکز کو ہونے والے نقصانات کا اندازہ جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے۔ سیٹلائٹ تصاویر سے پتہ چلتا ہے کہ ایران پر اسرائیلی حملے سے ممکنہ طور پر ایرانی پاسدارانی انقلاب کے ایک اڈے کو نقصان پہنچا ہے، جو اپنے خلائی پروگرام کے حصے کے طور پر بیلسٹک میزائل تیار کرتا ہے اور میزائل داغتا ہے۔ شاہراہ ودوم میں پہنچنے والے نقصان کے سیٹلائٹ مناظر منگل کے روز ایسوسی ایٹڈ پریس کی طرف سے شائع کیے گئے ہیں۔ سیٹلائٹ امیجز سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس فضائی اڈے پر بہت زیادہ قسم کی جو ہے وہ تباہی ہوئی ہے، اور یہ مناظر ایران کے ان دعووں پر سوالیہ نشان چھوڑتے ہیں جن میں انہوں نے لکھا تھا کہ اسرائیلی حملوں سے خاطر خواہ نقصان نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ خاص طور پر چونکہ یہ مناظر ایسے وقت میں موجود اڈے کے ہیں جسے تہران نے پہلے تسلیم نہیں کیا تھا۔ پاسداران انقلاب نے ابھی تک اس حملے سے ہونے والے کسی بھی ممکنہ نقصان پر ابھی تک تبصرہ نہیں کیا، جبکہ ایران نے سمنان صوبے کا ذکر کیے بغیر صرف اعلام خوزستان اور تہران کے صوبوں میں اسرائیلی حملوں کی نشاندہی کی تھی۔ اس کے علاوہ آخر میں بات کرنے والے ہیں اسرائیلی آرمی چیف کی ایک اور دھمکی ایران کو دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جوابی کارروائی کی تو ایران پر بہت سخت کاری ضربیں لگائیں گے۔ اسرائیل کے فوجی سربراہ نے منگل کے روز اس عزم کا اظہار کیا
کہ اگر ایران نے گزشتہ ہفتے کے آخر میں اسرائیلی حملوں کے خلاف جوابی کارروائی کی تو اسے بہت سخت ضرب لگائی جائے گی۔ لیفٹیننٹ جنرل ہرزی ہیلوی نے کہا ہے اگر ایران نے اسرائیل پر میزائلوں کی ایک اور بوچھاڑ داغنے کی غلطی بھی کی تو ہم ایک بار پھر معلوم کر لیں گے کہ ایران تک کیسے پہنچنا ہے اور بہت سخت حملہ کریں گے۔ حالیہ اسرائیلی حملے میں حصہ لینے والے فوجی اہلکاروں سے خطاب کرتے ہوئے ہیلوی نے مزید کہا کہ بعض اہداف کو ایک طرف رکھ دیا گیا تھا کیونکہ ہمیں دوبارہ ایسا کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔